بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم روزوں کے احکام کے حوالے سے ان موضوعات کو ڈسکس کریں گے۔ قضا روزوں کی تعداد کو بھول جانے کا حکم، اگلے ماہ رمضان تک قضا روزوں کو بجا نہ لانے کا حکم، کفارے میں آٹے کی جگہ چاول وغیرہ دینے کا حکم، کفارے کے پیسوں کو دینی امور میں استعمال کرنے کا حکم، جان بوجھ کر روزہ نہ رکھنے کا حکم، جان بوجھ کر روزہ نہ رکھنے کا کفارہ، حرام کاموں سے افطار کرنے کا کفارہ، اور بلوغ کی ابتدا میں روزہ نہ رکھنا اور اس کا حکم۔ اگر کوئی شخص اپنے قضا روزوں کی تعداد بھول جائے تو اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ آیت اللہ مکارم شیرازی فرماتے ہیں، اگر کوتاہی کی وجہ سے تعداد کو بھول گیا ہو تو لازم ہے کہ زیادہ مقدار والے احتمال کی قضا بجا لائے۔ یعنی اگر انسان یہ احتمال دے کہ انسان نے 10 سے 15 کے درمیان روزے قضا کیے ہیں تو 15 دنوں کی قضا کو بجا لائے۔ آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ نوری حمدانی، آیت اللہ صافی اور آیت اللہ وحید فرماتے ہیں، بھول جانے کی صورت میں کم مقدار کو انجام دے۔ یعنی اگر انسان یہ احتمال دے کہ اس کے قضا روزوں کی تعداد یقیناً 10 دن سے کم نہیں تو اس 10 دن کو انجام دینا کافی ہے۔ اگر کسی شخص نے ماہ رمضان کے قضا روزوں کو اگلے ماہ رمضان تک انجام نہیں دیا اور اگلے ماہ رمضان کے بعد کسی بیماری میں مبتلا ہو گیا تو اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ آیت اللہ وحید خراسانی، آیت اللہ مکارم شیرازی، آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ نوری حمدانی اور آیت اللہ صافی فرماتے ہیں، اگر کوتاہی اور سستی کی وجہ سے انجام نہیں دیے تو ہر دن کے بدلے 750 گرام گندم فقیر کو دے، اور صحت یابی کے بعد روزوں کی قضا واجب ہے۔ آیت اللہ سیستانی فرماتے ہیں، اگر کوتاہی اور سستی کی وجہ سے انجام نہیں دیے تو احتیاط واجب کی بنا پر ہر دن کے بدلے 750 گرام گندم کسی فقیر کو دے، اور صحت یابی کے بعد روزوں کی قضا واجب ہے۔ کیا روزے کے کفارے میں گندم اور آٹے کی جگہ دال یا چاول وغیرہ دے سکتے ہیں؟ آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ مکارم شیرازی، آیت اللہ نوری حمدانی، آیت اللہ وحید خراسانی فرماتے ہیں، دال، چاول، آٹا اور اس طرح کی چیزیں بھی دے سکتے ہیں۔ کیا روزوں کے کفارے کو دینی کاموں جیسے مسجد بنانا وغیرہ میں استعمال کر سکتے ہیں؟ آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ مکارم شیرازی، آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ صافی اور آیت اللہ وحید فرماتے ہیں، نہیں، ان کاموں میں استعمال نہیں کر سکتے اور صرف فقیر کو دینا صحیح ہے۔ اگر کسی شخص نے جان بوجھ کر ماہ مبارک رمضان کے روزے نہیں رکھے اور اسے معلوم نہیں تھا کہ روزہ نہ رکھنے کا کفارہ کیا ہے تو اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ مکارم شیرازی، آیت اللہ وحید، آیت اللہ خامنائی اور آیت اللہ صافی فرماتے ہیں، روزوں کی قضا کے ساتھ ساتھ اس پر جان بوجھ کر افطار کرنے کا کفارہ بھی واجب ہے۔ ماہ مبارک رمضان کے روزوں کو بغیر کسی عذر کے اور جان بوجھ کر نہ رکھنے کا کفارہ کیا ہے؟ آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ مکارم شیرازی، آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ وحید اور آیت اللہ صافی فرماتے ہیں، ہر دن کی قضا کے علاوہ ہر دن کے بدلے 60 دن روزہ رکھنا، یا 60 فقیر کو کھانا کھلانا، یا 60 فقیر میں سے ہر کسی کو 750 گرام گندم یا آٹا وغیرہ دینا۔ اگر کوئی شخص کسی عذر کے بغیر اور جان بوجھ کر کسی حرام کام کے ذریعے اپنے روزے کو باطل کرے، اس کا کفارہ کیا ہے؟ آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ مکارم شیرازی، آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ وحید اور آیت اللہ صافی فرماتے ہیں، اس صورت میں قضا کے علاوہ ہر دن کے بدلے 60 دن روزہ رکھنا اور 60 فقیر کو کھانا کھلانا دونوں واجب ہیں۔ اگر کسی شخص نے اپنے بلوغ کی ابتدا میں اپنے والدین کے کہنے پر کہ تم کمزور ہو روزہ نہیں رکھ سکتے، روزہ نہ رکھا ہو تو اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ آیت اللہ وحید خراسانی، آیت اللہ صافی، آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ مکارم اور آیت اللہ خامنائی فرماتے ہیں، جس مقدار میں اسے یقین ہے کہ کتنے روزے قضا کیے ہیں ان کی قضا بجا لائے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ اس ماہ رمضان کو ہماری زندگی کا آخری ماہ رمضان قرار نہ دے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔